अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। एक दफ़ा फिर आप हैं सिद्दीकी के साथ। पाकिस्तानी शहरी कनाडा में कैसे दाखिल हो सकते हैं? देयर आर 3 स्टेप्स यू हैव टू गो थ्रू। 3 जो है मराइल हैं जिससे आपको गुजरना पड़ेगा, वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहला स्टेप जो है वीज़ा की दरख्वास्त। कनाडा में दाखिले के लिए पहले आपको वीज़ा की दरख्वास्त देनी होगी। वीज़ा दरख्वास्त को आप कनाडा के सफारत खाने या करीबी वीज़ा ऑफिस में जमा करवा सकते हैं और ऑनलाइन भी तमाम चीज़ें पेश कर सकते हैं। दरख्वास्त फिल करके उसको सबमिट कराया जा सकता है। वीज़ा दरख्वास्त जमा कराने के लिए आपको फ़ीस देनी होती है। फ़ीस की मकदार आप कनाडा के वीज़ा ऑफिस से ही पूछ सकते हैं या मैं आपको यहाँ पे ऑनलाइन चेक करके भी बता सकता हूँ। तो जनाब, सिंगल पर्सन के लिए जो विज़िट वीज़ा की जो फ़ीस है वो $100 है। अगर आप फैमिली के साथ अप्लाई कर रहे हैं, फैमिली ऑफ 5, वो $500 है। और अगर आप वीज़ा एक्सटेंड कराना चाहते हैं यहाँ आकर के तो वो फिर $100 है। उसके बाद आपको बायोमेट्रिक्स की भी फ़ीस देनी होती है, उसके बारे में बात करते हैं। जनाब, बायोमेट्रिक्स अदायगी जो है कनाडा की हुकूमत ने बायोमेट्रिक्स अदायगी के ज़रिए दाखिले के लिए कनाडा में दाखिले के लिए ज़रूरी यानी लाजमी करार दे दिया है। इसके लिए आपको अपने बायोमेट्रिक्स डेटा को कनाडा के वीज़ा ऑफिस में फ़राहम करना पड़ेगा, जिसकी फ़ीस तकरीबन $95 इस वक्त है। आई एम नॉट 100% श्योर, आई थिंक स्टिल $95 है। इनफैक्ट जो बायोमेट्रिक है 1 पर्सन का अलग अलग होता है, तो जितने भी पर्सन होंगे लेट्स से फैमिली ऑफ 5, आपको बायोमेट्रिक्स जो है 95 या $85 टाइम्स 5 करना पड़ेगा, तो आपको टोटल उसकी जी कॉस्ट मालूम हो जाएगी। फिर जो तीसरी चीज़ है वो आपको सिक्योरिटी क्लियरेंस करानी पड़ेगी। कनाडा में दाखिले के लिए आपको सिक्योरिटी क्लियरेंस कराना या उसका हासिल करना बहुत ज़रूरी है। इसके लिए आपको खुसूसी मालूमात जो है सिक्योरिटी क्लियरेंस के को जमा कराना होगा। इसके लिए भी फ़ीस लगती है, लेकिन मेरे पास उस सिक्योरिटी क्लियरेंस की जो फ़ीस जो है उसकी कोई चार्ट इस वक्त मौजूद नहीं है मेरे सामने। तो ये तमाम चीज़ें मालूम करने के बाद फिर आप कनाडा में दाखिल हो सकते हैं यहाँ पे टूरिस्ट वीज़ा हासिल करने के लिए। और आपको जैसे मैंने पहले ही बताया था, अगर आपको एवेन्यूज़ ओपन करने हैं, आपको रास्ते ओपन करने हैं, तो बेस्ट तरीका है कि आप कनाडा पहले पहुँच पाएँ और उसके बाद आपको बहुत सारे रास्ते निकल सकते हैं। आप जहन में हमेशा रखिए कि कनाडा का विज़िटर्स वीज़ा कभी भी कन्वर्ट नहीं होता। बेसिकली होता क्या है कि जब आप यहाँ पे आ जाते हैं तो आपको हेल्प मिल सकती है कि अब आपको करना क्या है, क्योंकि आप कनाडा में पहुंच चुके होते हैं। यहाँ पे बहुत सारे इमिग्रेशन कंसल्टेंट्स हैं, लॉयर्स हैं, ट्रस्टेड लॉयर्स भी हैं। लेकिन जहन में ज़रूर रखिएगा कि ये, जैसा कि मैंने पहले भी जिक्र किया है, कि ख़ासा पैसे का गेम है ये। और गेम में इसलिए कहता हूँ कि यकीनन जब आप पैसा बहुत ज़्यादा खर्च करते हैं, इसको कभी लॉटरी का नाम देते हैं, कभी गेम का नाम देते हैं। और इसमें यहाँ पर जो है आपको जॉब की जो है वो ओपन वर्क परमिट भी मिल सकता है, क्लोज वर्क परमिट भी मिल सकता है। ओपन वर्क परमिट की जो है उमूमन जो है यहाँ पे फ़ीस या जो चार्ज कर रहे हैं तकरीबन $60,000 $70,000। उसमें क्या है कि आपको ओपन वर्क परमिट मिल जाएगा। जैसे मिडिल ईस्ट में आज़ाद वीज़ा मिलता है, लेकिन आज़ाद वीज़ा मिडिल ईस्ट में बड़ा अजाब वीज़ा होता है, लेकिन यहाँ पे आपको जॉब मिल सकती है। आपके पास ओपन वर्क परमिट होगा 1 साल या 2 साल के लिए, उसके बाद आप पीआर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। क्लोज वर्क परमिट ज़्यादा बेहतर होता है, उसकी भी फ़ीस 40, 50, $60,000 से लेकर के उससे ज़्यादा तक है। यकीन जैसे मैंने कहा कि बहुत ज़्यादा पैसे का गेम है, लेकिन इसके साथ आपको जॉब मिल जाती है $20, $25, $30 डिपेंडिंग अपॉन कि किस तरह की जॉब आपको मिल रही है, एम्प्लॉयर आपको मिल रहा है। तो उससे फ़ायदा ये होता है कि कम से कम आपका मीटर डाउन हो जाता है और आप पैसे कमाना शुरू कर देते हैं। तो जैसा कि मैंने पहले भी अर्ज़ किया कि आप जब कनाडा पहुंच जाते हैं तो आप बहुत सारे एवेन्यूज़, बहुत सारे रास्ते आपको खुले मिलते हैं। जैसे कि पहले भी मैंने कोशिश की है, आपको मैंने भी ज़िक्र किया है, बल्कि मैं कम्युनिकेशन आपके साथ व्हाट्सएप ग्रुप में करता रहता हूं। तो इसीलिए सबसे पहले तो व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए कि वहां पर मैं आपको बताता रहता हूं कि किस तरह की चीज़ें अवेलेबल हैं, आपको क्या करना चाहिए। लेट्स से कि मैंने अभी आज एक जो है प्रोफाइल का फॉर्म फ़िलअप करने के लिए आपको मैंने वहाँ पे पोस्ट किया है कि आप वो प्रोफाइल का फॉर्म फ़िलअप करें, ताकि मैं उसको इमिग्रेशन कंसल्टेंट को फॉरवर्ड कर दूँ। इमिग्रेशन कंसल्टेंट आपको बहुत मिल जाएंगे, नंबर मैं भी दे सकता हूँ। लेकिन आप यकीन मानें कि अभी ये अप्रैल का महीना है और ये पूरे साल यानी 2023 के लिए ऑलरेडी बुकड है। वो किसी से बात ही नहीं कर रहे हैं, जिसको कहते हैं मुंह नहीं लगा रहे हैं। तो मेरी 1-2 लोगों से बातचीत हुई है, तो मैंने उनको बताया है कि क्या सिचुएशन है, क्या मेरा मतलब है, किस तरह का मेरा जो है यूट्यूब का फ़ोरम है। तो उस यूट्यूब के फ़ोरम से बहुत सारे लोग हैं जो इंटरेस्टेड है, वो आना चाहते हैं। तो मेरी उनसे बात हुई तो अल्हम्दुलिल्लाह कुछ
بہتر رسپانس وہ دے دیتے ہیں، لیکن پھر بھی میں جیسے اگر آج میں ان کو، اور میں फ़ون نہیں کر سکتا ان کو کیونکہ وہ اتنے بزی ہیں، فون پک نہیں کرتے، میں ان کو واٹس ایپ پہ میسج کرتا ہوں تو مجھے جواب دیتے ہیں۔ آپ کو واٹس ایپ نمبر میں آپ کو دے دوں، وہ آپ کو کبھی بھی جواب نہیں دیں گے، میں گارنٹی دیتا ہوں۔ تو اسی لیے جب میں واٹس ایپ کرتا ہوں تو 2 3 دن 4 دن لگ جاتے ہیں، جواب ایٹ لیسٹ آ جاتا ہے۔ تو میں اس طرح سے آپ کی مدد کر سکتا ہوں، لیکن آپ کینیڈا پہلے پہنچیے اور اس کے بعد مجھے میسج کیجئے، تو وہ زیادہ سود ہضم ہوگا، وہ زیادہ کارگر ہوگا، وہ زیادہ بہتر ہوگا آپ کے لیے اور آپ کی ہیلپ کرنے کے لیے، کہ کیونکہ یہاں پہ آنے کے بعد امیگریشن کنسلٹنٹ آپ کو زیادہ وہ یہ سمجھ پاتے ہیں کہ آپ ناٹ اونلی آپ صرف انٹرسٹڈ ہی نہیں ہیں، آپ نے ایکشن کیا ہے اور آپ یہاں پہنچ گئے ہیں، تو وہ آپ کے اوپر یا آپ کے کیس کے اوپر زیادہ تیزی کے ساتھ کام کرتے ہیں۔ یقیناً گیو اینڈ ٹیک والا معاملہ ہے، ہر کسی کا اپنا بزنس ہے، ان کو سمجھ میں آ جاتا ہے کہ بندہ یہاں پہنچ چکا ہے اور یہ دس از اے کلائنٹ، لیکن دس گائے از اے کلائنٹ اور پوٹینشیل کلائنٹ کہہ سکتے ہیں۔ گو کہ اس پہ بہت ساری ویڈیوز پہلے بن چکی ہیں، تو اب میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ آپ کو یہ اپڈیٹ دینا چاہ رہا ہوں کہ آج بھی وہ سلسلہ شروع ہے، اور کینیڈا نے بہت سارے پروگرامز اوپن کیے ہوئے ہیں جس کے اوپر میں وقتاً فوقتاً ویڈیو بناتا رہتا ہوں اور میں اس پہ بناتا رہوں گا۔ آپ اس کو دیکھیں، اور آپ کے سوال کے جواب کا ونس ان اے ویک میں نے رکھا ہے۔ اچھا، اس میں کچھ لوگوں کو اصل میں ہوتا ہے کہ کچھ لوگ تماشائی ہوتے ہیں، وہ بیچارے کچھ کام نہیں کر پاتے ہیں، تو وہ تماشائی وہاں سے آواز لگاتے ہیں مختلف قسم کی، لیکن میں ان قسم کے اس قسم کی آوازوں سے پریشان نہیں ہوتا۔ میں یہ جانتا ہوں بیچارے فرسٹریٹڈ ہیں، مایوس ہیں، کچھ کر نہیں پاتے، تو اس لیے وہ تماش بین بن کے کھڑے آواز لگاتے ہیں۔ کام کرنے والے لوگ جو ہے میرے جیسے ہوتے ہیں، کام کرنے والے لوگ آپ جیسے ہوتے ہیں۔ آپ لوگ کام کرتے ہیں، آگے آتے ہیں، آگے بڑھتے ہیں، کینیڈا پہنچتے ہیں اور یہاں پر سیٹل ہونے کی کوشش کرتے ہیں۔ یو آر دا ون، آپ تماشائی نہیں ہیں۔ جو لوگ کام کر رہے ہیں وہ تماشائی نہیں ہیں۔ تو وہ جو کامنٹ کے سیکشن میں، جی ہاں، آپ کے سوالات کو میں نے امیگریشن کے جو ایکسپرٹس ہیں ان کے سامنے رکھا، یعنی میں نے ای میل کی اور ان سوالات کا انہوں نے جیسے ہی بھی جواب دیا، میں نے اس کو ٹیکسٹ ٹو وائس کنورٹ کیا تاکہ اس میں جان ڈال سکوں، آپ کو لگے کہ کوئی آپ کا جواب دے رہا ہے۔ جس طرح سے میں نے وہ سوالات کے جواب آپ کو واٹس ایپ کے اوپر دیے، آپ کی سمجھ میں شاید آئے ہوں لیکن نہ بھی آئے ہوں، لیکن اگر کوئی شخص وہی جواب اپنے منہ سے بول کر کے آپ کو دیتا ہوتا تو آپ کو زیادہ سمجھ میں آتا ہے۔ جی ہاں، یہ جو ہے ٹیکسٹ ٹو وائس کنورٹ ہے۔ جی ہاں، آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے، بالکل ایسا ہی ہے۔ لیکن آپ کی آواز لگانے سے فائدہ کیا ہوگا؟ اوئے اے آئی یوز کر رہا ہے، اوئے پاگل ہے، اوئے، اس سے کچھ بھی نہیں ہوگا، کوئی فائدہ نہیں ہوگا، آپ کا اپنا نقصان ہوگا، ساری زندگی وہیں پڑے رہیں گے۔ آپ کے برابر میں آپ کا پڑوسی، جس کو آپ کہتے تھے یار لیزی ہے، پڑا رہتا ہے، دماغ اس نے صرف کتابوں میں لگا رکھا ہے، صرف جاب پہ جاتا ہے، جاب سے آتا ہے، کل وہ آپ کینیڈا میں بیٹھا ہوگا، آپ جیلس ہو رہے ہوں گے۔ کل وہ امریکہ میں بیٹھا ہوگا، آپ جیلس ہو رہے ہوں گے۔ آل آف اے سڈن دیکھیں گے کہ آپ کے محلے سے 3 فیملی پوری کی پوری مائگریٹ کر گئی کینیڈا امریکہ، آپ جیلس ہوتے رہیے گا، اوئے چلا گیا، اوئے کیا کرتا ہے، ابے سالے۔ آپ یہی کیجئے گا جناب، آپ مجھے کامنٹ میں لکھتے رہے، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ جی ہاں، میں نے آرٹیفیشل انٹیلیجنس یوز کیا ہے ٹیکسٹ ٹو وائس کنورٹ کرنے میں۔ ہو سکتا ہے میں نے رائٹ ٹرم پیچھے یوز نہیں کیا ہو، لیکن ٹیکسٹ ٹو وائس کنورٹ کرنے میں بالکل میں نے جو ٹیکنالوجی میں نے یوز کیا، ٹیکنالوجی کو یوز کریں جناب۔ آواز لگانے سے کچھ نہیں ہوگا، لگاتے رہیے آواز، کوئی مسئلہ نہیں ہے، تماش بین ایسے ہی ہوتے ہیں۔ ٹھیک ہے جناب، پھر ملتے ہیں انشاءاللہ تعالی دوسری ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک دفعہ پھر میں آپ سے کہوں گا، آپ اپنے سوالات مجھے لکھتے رہیے، انشاءاللہ تعالی میں ویڈیو بناؤں گا۔ ویڈیو کو میں نے آپ کو سیٹ اپ بتا دیا ہے تاکہ آپ کو وہ چیزیں آسانی سے سمجھ آ سکیں۔ اس کے علاوہ بھی میں واٹس ایپ میں ضرور آپ کو پوسٹ کروں گا۔ ابھی تک آپ لوگ خاموشی سے کونے میں بیٹھ کے صرف سن رہے ہیں، آوازیں لگا رہے ہیں، اب یقین مانے جو آواز لگانے والے ہیں ان کو بھی فائدہ ہوگا۔ آج بھی سمجھ جائیں، اپنے آپ کو جو ہے ایکٹیو ہو جائیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے پاس اللہ تعالیٰ نے اپرچونیٹیز دی ہے، آپ کے پاس جو ہے ڈیوائسز دی ہیں، آپ یوز کر سکتے ہیں۔ اللہ نے آپ کو دماغ بھی دیا ہے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو دماغ بھی ہے۔ تماش بین بننے کے بجائے کوشش کریں کہ رانوں کا رشتہ آپ کے گھر میں بھی آنا شروع ہو، رانوں کی فیملی کا چکر آپ کے گھر میں بھی آنا شروع ہو جائے۔ تو جناب ضرور ایکٹیویٹیز میں حصہ لیں۔ سب سے پہلے تو سبسکرائب کر لیں، لوگ سبسکرائب نہیں کر رہے ہیں، دیٹ از ناٹ رائٹ۔ سبسکرائب کر لیں، لائک کا بٹن دبا لیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے پاس اوئے والی ویڈیوز مطلب
صدیقی صاحب کی ویڈیوز جو بھی اپڈیٹ ہوگی وہ آپ کے پاس آتی رہی ہے. گھنٹے کا بٹن ضرور دبا دیں تاکہ آپ کو پتہ لگ جائے. رمضان ختم ہو رہا ہے, صرف 10 دن رہ گئے ہیں, بلکہ 8 دن آپ کے پاس رہ گئے ہوں گے, 8 یا 9 دن. اللہ تعالیٰ آپ کے اور میرے تمام ٹوٹے پوٹی جو ابھی تک ہم نے جو عبادتیں کی ہیں, اللہ تعالیٰ اس کو قبولیت کی شرف عطا فرمائے. یہ 8-10 دن صرف رہ گئے ہیں, خدا کے واسطے ان راتوں کو بازار میں نہ گنوائیں. خدا کے لیے میں آپ کو ہاتھ جوڑ کر کے, آپ کے پیروں کو ہاتھ لگا کے درخواست کرتا ہوں, ٹی وی کے اوپر شان رمضان افطار کے وقت, سحری کے وقت, خدا کے لیے میں آپ کے لٹرلی میں آپ کے پیروں کو ہاتھ لگاتا ہوں. ٹی وی نہ کھولیں افطار سے پہلے, ٹی وی نہ کھولیں سحری سے پہلے, میں آپ کے پیروں کو ہاتھ لگاتا ہوں. بہت ہی بہت زیادہ حساس ٹائم ہے, بہت زیادہ روحانی ٹائم ہے افطار سے پہلے, سحری سے پہلے. میری بات مان لیں, ایک بڑے بھائی کی بات مان لیں, نہ کریں پلیز. خاص طور پہ یہ جو کچھ دن رہ گئے ہیں, اس کو جو ہے رات کو اللہ کے سامنے اپنے پیشانی اور ناک کو رکھ دیں کہ میں نہیں اٹھاؤں گا. یا اللہ تو نے جب تک معاف نہ کیا, یا اللہ جب تک میں نے ٹوٹے پوٹے روزوں کو, عبادتوں کو قبول نہ کیا, یا اللہ. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عقل اور سمجھ کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.